وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم. جو قرآن مجید کی ایک آیت ہے اس کی تلاوت کی گئی ہے, اس میں اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کو جو حکم دیا ہے وہ یہ ہے کہ اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑو اور ایسی جنت کی طرف سرعت کے ساتھ سفر کرو کہ جس کی چوڑائی جو ہے وہ آسمانوں کے برابر ہے. اور ساتھ میں یہ بھی فرمایا کہ اعدت للمتقین, اہل تقویٰ کے لیے وہ تیار کی گئی. یہ بات آپ جانتے ہیں کہ سرعت کے ساتھ سفر کرنا یا دوڑنے کا حکم اللہ رب العزت نے جو دیا ہے ہر معاملے میں ایسا نہیں. بعض اوقات کہا جاتا ہے کہ جلدی مت کرو کیونکہ جلدی کا کام شیطان کا ہوتا ہے, تو ہر مقام پر نہ تو تاجیر اور اجرت اچھی چیز ہے اور نہ ہی ہر معاملے میں آہستہ روی اچھی چیز ہے, بلکہ یہ دیکھا جائے گا کہ کون سا معاملہ کس اہمیت کا حامل ہے. بعض معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ اس میں آدمی جتنا جلدی کر لے وہی اتنا ہی اچھا ہے, اور بعض کام ایسے ہوتے ہیں کہ جتنا آدمی آرام سے کرے وہ کام وہ اتنا اچھا ہے. مثلا آخرت سے متعلق جو کام ہے نیکی ہے, اگر دل میں آتی ہے آدمی فوری طور پر اس کو کر ڈالے اتنی ہی اچھی. بعض اوقات دل میں خیال آتا ہے کہ بھئی ایک روپیہ ہے کسی کو میں دے دوں, تو جس لمحے یہ خیال آئے آدمی دے ڈالے, تاخیر نہ کرے اس کام میں, اجرت کرے. وجہ یہ ہے کہ یہ جو داعیہ ہے دل میں جو پیدا ہوا, ایک روپے کو صدقہ کرنے کا خیال آ گیا, ایک روپیہ کسی کے کی ضرورت پر خرچ کرنے کا خیال آ گیا, تو گویا یہ ایک دل میں مہمان ہے جو آیا ہے. اگر آپ نے اس کی مہمان کی قدر کر لی تو یہ انشاءاللہ پھر بھی آتا رہے گا, لیکن اگر اس مہمان کی قدر نہیں ہوئی تو ممکن ہے کہ ابھی جو داعیہ دل میں پیدا ہو آئندہ بے قدری کی وجہ سے آئندہ آئے نہ, یا آئندہ دل میں خیال آئے تو روپیہ پیسہ پاس نہ ہو. تو اس لیے نیکی کے کام میں آدمی جتنی اجرت کرے, جتنی جلدی کرے اور جتنی سرعت سے کام لے اتنا ہی اچھا. اس کے مقابلے میں اگر کوئی برا خیال آتا ہے آدمی اس سے رکے, کوشش کر کے رکے. دیکھیے ہر شخص کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے دو فرشتے لگائے ہیں, جو کچھ انسان کرتا ہے وہ فرشتے لکھتے رہتے ہیں. ایک نیکی کا فرشتہ ہے اور ایک بدی کا فرشتہ ہے. نیکی کا فرشتہ جو ہے وہ اس کے وہ اعمال لکھتا ہے, وہ نیکیاں لکھتا ہے جو وہ کرتا رہتا ہے, اور اس کے مقابلے میں وہ جو فرشتہ بدی کا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آدمی برے کام کرتا ہے تو وہ لکھتا ہے. لیکن جو نیکی کا فرشتہ ہے یہ امیر ہے بدی کے فرشتے پر. چنانچہ جب کوئی شخص برا کام کرتا ہے تو یہ نیکی کا فرشتہ اس کو روکتا ہے, یہ لکھنا شروع کرتا ہے, وہ کہتا ہے ابھی رک جاؤ. اسے پوچھتا ہے کہ میں لکھوں یا نہ لکھوں, تو وہ کہتا ہے ابھی رک جاؤ. وہ کچھ دیر رک جاتا ہے, پھر پوچھتا ہے کہ لکھوں کہ نہ لکھوں. کہا کہ میاں ابھی تو اس نے ارادہ کیا ہے, ابھی اگر کر لے تو لکھنا اور نہ کرے تو پھر لکھنے کی کیا ضرورت ہے پہلے سے. چنانچہ اگر صرف ارادہ ارادے تک ہی رہا اور نہیں اس نے عمل نہیں کیا تو تحریر میں نہیں آتی وہ چیز. اور جب کوئی شخص کر بھی گزرے کوئی عمل تو پھر یہ بدی کا فرشتہ پوچھتا ہے کہ اب لکھ لوں, تو کہتا ہے ابھی اور ٹھہر جا, ہو سکتا ہے توبہ کر لے. کر تو لیا اس نے لیکن ممکن ہے توبہ کر لے. چنانچہ اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو بھی نہیں لکھا جاتا, اور بالفرض وہ توبہ نہیں کرتا تو پھر کہتے ہیں کہ اب لکھ لے اور جتنا لکھا ہے اتنا ہی لکھ. ایک برا کام کیا تو ایک ہی برائی لکھو, لیکن اس کے مقابلے میں اگر آدمی ایک نیکی کرتا ہے تو ایک تو یہ کہ ارادہ کرتے ہی لکھ لی جاتی ہے, وہ ابھی عمل نہیں کیا لیکن ارادہ کیا کہ ابھی میں فلاں شخص کی مدد کیا کروں گا یا فلاں نیک کام میں کام بٹایا ہاتھ بٹایا کروں گا, صرف ارادہ کیا. ارادہ کرتے ہی وہ ارادہ لکھ لیا جاتا ہے.
کہ بھائی اس انصاف کا جو ہے یہ خیر کے کام میں ہاتھ بٹانے کا ارادہ ہے، لکھ لیا. اور اگر کر لیا تو پھر صرف وہ ایک ہی نہیں لکھا جاتا، بلکہ اگر ایک نیکی کی ہے تو اس کے بدلے میں 10 نیکیاں لکھی جاتی. اور یہ تو قرآن مجید سے ثابت ہے، من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، جو آدمی ایک نیکی لاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو 10 کر کے لکھتا ہے. تو یہ تو اصول ہے، لیکن اللہ رب العزت قادر مطلق ہے، اس کو 10 سے بڑھا کر 10 لاکھ کر دیں تو اس کو کوئی روکنے والا نہیں. جہاں تک گناہ کا تعلق ہے تو ایک گناہ ہی لکھا جائے گا، دو نہیں ہوں گے وہ، لیکن نیکیاں بڑھا چڑھا کر اللہ تعالیٰ لکھتے ہیں. اس لیے کہا کہ سارعوا الی مغفرۃ من ربکم، دوڑو، تیزی دکھاؤ، جلدی کرو اپنے رب کی مغفرت کی طرف، وجنت اور جنت کی طرف، جس کی چوڑائی جو ہے وہ ارضها السماوات، صرف ایک آسمان نہیں کہا بلکہ ساتوں آسمان کے برابر اس کی چوڑائی ہے. اب اندازہ لگا لے جنت معمولی نہیں ہے. آج جس جنت کے لیے ہمارے دل میں کوئی کشش نہیں، جس جنت کو حاصل کرنے کے لیے ہم بھاگ دوڑ نہیں کرتے، بلکہ ہم نے دنیا ہی کو جنت سمجھ لیا ہے اور کوشش میں لگے رہتے ہیں کہ بس یہ دنیا کسی طرح جنت بن جائے، یہاں تمام جنتوں کے مزے لوٹ لیں، آخرت کی فکر نہیں کرتے. اس کی آپ چوڑائی کا اندازہ لگا لیں کہ کوئی آدمی تصور نہیں کر سکتا، ایک آسمان کا جو ہے وہ مقابلہ نہیں کر سکتا. ساتوں آسمان کتنے بڑے، اور ساتوں آسمانوں کی بھی چوڑائی کا ہے برابر، کتنی بڑی جنت ہے اس کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتے. فرمایا کہ اللہ کی مغفرت کی طرف بھی دوڑو اور ایسے اعمال کرو کہ تم جنتی بن جاؤ، کیونکہ جنت تیار کی گئی ہے عدت للمتقین، تقوی والوں کے لیے. جنت ہمارا یوں سمجھ لیجئے کہ آبائی مسکن ہے، ہماری میراث ہے، مومن کی میراث ہے. اس لیے کہ ہمارے والدین یعنی حضرت آدم اور حوا علیہم السلام، اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو جنت میں ٹھہرایا ابتدا کی، اور جب ان سے وہ خطا ہوئی، اس شجر ممنوعہ کو کھا لیا جس کے قریب جانے سے منع کیا گیا تھا، اور شیطان نے ان کے دل میں وسوسے ڈالے یہاں تک کہ انہوں نے اس کو کھا لیا، چکھ لیا، اللہ تعالیٰ نے اس جنت سے ان کو نکال دیا. لیکن ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نہیں نکالا، بلکہ نکالا اس طور پر کہ اب تم چلے جاؤ دنیا میں اور واپس آنے کے لیے تگودو کرو. دنیا میں اگر کسی کا جدی کشتی مکان ہوتا ہے تو آدمی کیا کوشش نہیں کرتا اس کو حاصل کرنے کی؟ اگر اس پر کوئی قبضہ کر لے یا نبی قبضہ کرے لیکن اس کے دسترس میں نہ ہو تو کوشش کرتا ہے کہ نہیں کرتا اسے حاصل کرنے کی؟ اسی طرح اس سے زیادہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جو ہمارے آبا و اجداد کی جنت ہے، ہم اس جنت میں کس طریقے سے جا سکتے ہیں. تو بھائی جنت تو اصل میں اللہ رب العزت نے اہل ایمان کے لیے تیار کی ہے، اور اسی جنت میں ہم جائیں گے جس جنت سے کہ نکالے گئے ہیں. تو گویا ہماری وہ وراثت ہے، میراث ہے. اور اسی لیے فرمایا کہ عدت للمتقین، اللہ تعالیٰ اب یہ دیکھنا چاہتے ہیں دنیا میں بھیجنے کے بعد کہ یہ مجھ سے ڈرتا بھی ہے کہ نہیں ڈرتا، تقوی والی زندگی گزارتا ہے یا نہیں گزارتا. زندگی تو لوگ گزار ہی لیتے ہیں، آتے ہیں، پیدا ہوتے ہیں، کھاتے ہیں اور مر جاتے ہیں، لیکن ایک وہ زندگی ہے جو اللہ کے احکام کے مطابق ہم گزارے، اور ایک وہ زندگی ہے جو احکام خداوندی کے مطابق نہیں گزر رہی بلکہ شیطان کے طریقوں پر گزر رہی. دونوں کا جائزہ لے لیتے. آج انسان جو زندگی گزار رہا ہے یا جس زندگی کی تگدوں میں لگا ہوا ہے، وہ اصل میں شیطان نے جو ہے وہ اس کو بارونق بنا کر دکھا دی ہے کہ دیکھو زندگی ایسی. نتیجہ یہ ہے کہ صبح سے لے کر شام تک انسان پیسہ کمانے میں لگا ہوا ہے، بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ وہ مشین بن گیا پیسے کمانے کی تو غلط نہیں ہوگا. صبح بھی یہی فکر ہے، اٹھتا ہے تب یہ فکر ہے، دوپہر کو یہ فکر ہے، شام دکان بند کر رہا ہے تو یہ فکر ہے، رات کو گھر پہ آ رہا ہے تو یہ سوچ رہا ہے صبح کیا کیا کرنے ہیں میرے کام، رات سے سوچ کے رکھتے ہوئے. اس ساری زندگی کا حاصل اس نے جو ہے وہ اس دنیا کو سمجھ لیا، چنانچہ عمریں گزر جاتی ہیں، کبھی اس طرف خیال ہی نہیں گزرتا کہ ہم کر کے آ رہے ہیں. ہمارے مسجد کے ایک نمازی تھے، ابھی کل ان کا انتقال ہوا، حاجی رفیع صاحب. تو آپ دیکھیے کہ چٹ پٹ ہو گئے، پتہ ہی نہیں چلا. پرسوں فجر کی نماز میں میں نے انہیں دیکھا سامنے دروازے کے پاس ٹہل رہے تھے، کرسی پر بیٹھ کے نماز پڑھا کرتے تھے.
اور کل فجر کی نماز کے لیے جب آیا تو پتا چلا ان کا انتقال ہو گیا، اور یہ بھی پتا چلا کہ عشاء کی نماز بھی انہوں نے یہیں پڑھی تھی. تو انسان کو خود بھی نہیں پتا کہ میں مرنے والا ہوں. ہمارے ساتھی تھے، ان سے ملاقات ہوئی، بڑی تفصیلی بات چیت ہوئی. وہم و گمان بھی جس کو کہتے ہیں بیماری کا، یعنی جو بیماریاں چل رہی تھیں وہ تو چلی رہی تھیں، اس کو تو وہ زیادہ بہت اہمیت دیے ہی نہیں کرتے تھے، لیکن یہ وہم و گمان انسان کو نہیں ہوتا کہ میری زندگی کی آخری رات. اب آپ اندازہ لگائیے کہ انسان اتنا لاپرواہ اور غفلت زندگی گزار رہا ہے. مثلا ایک لمحے بعد مرنا ہے اور ایک لمحے پہلے ہمیں خبر نہیں ہے، اس قدر غفلت ہے. اور ایک لمحے کے بعد بس یہاں سے آر پار ہو گیا، ختم. اب سوچیں کہ ہم کیا کرتے ہیں. صبح سے لے کر شام تک جس روپے پیسے کے لیے رات دن ایک کر رکھا ہے، اپنے سکون غارت کر رکھا ہے، گھر والوں کا سکون غارت کر رکھا ہے، اور اگر ہم گھر والوں کو کما کے نہیں دیتے تو انہوں نے سکون غارت کر رکھا ہے. یہ سب صرف پیسے کی دوڑ. ضرورت کے لیے کمانا اور بات ہے، اس سے کوئی منع نہیں کرتا، شریعت نے منع نہیں کیا، لیکن یہ کہ رات دن اس کو ہی اوڑھنا بچھونا بنا لے آدمی. نماز کے لیے وقت نہیں نکال رہا، تسبیحات کے لیے وقت نہیں نکالتا، قرآن مجید سیکھنے کے لیے وقت نہیں نکالتا. ستر سال کی عمریں گزر گئیں، نماز پڑھنے نہیں آتی صحیح طریقے سے، قرآن مجید پڑھنا صحیح طریقے پر نہیں آتا. ساری دنیا کے لیے وہ بڑے ہوشیار، لیکن آخرت کے معاملے میں بالکل غافل. ذرا برابر بھی پتہ نہیں چلتا کہ قرآن مجید آتا بھی ہے نہیں، کبھی اس کے لیے سوچتے بھی نہیں کہ وقت نکالیں ہم. تو یہ بالکل غفلت کی زندگی ہے. جس جنت کی طرف دوڑنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے تو ہم کیسے دوڑیں گے بھائی؟ پہیے کیسے لگیں گے؟ وہ نیکیوں کے پہیے ہوں گے، اعمال کے پہیے ہوں گے. وہ کوئی یہ تو نہیں ہے کہ ہمیں جو ہے وہ جس طریقے سے ہم بھاگ دوڑ کر کسی جگہ کو حاصل کرتے ہیں جا کے پہنچتے ہیں ایسے بھاگنا ہے، بلکہ اعمال صالحہ کے ذریعے سے. اعمال صالحہ میں فرائض بھی ہیں، واجبات بھی ہیں، مستحبات بھی ہیں، نوافل بھی ہیں، سب کے سب آ جاتے ہیں. فرائض کو فرائض کے اوقات میں ادا کریں، سنتوں کو سنتوں کے اوقات میں ادا کریں، مستحبات کو مستحبات کی جگہ پر رکھیں. جو کام جتنی اہمیت کا حامل ہے اس کو اتنی اہمیت تو دینی چاہیے، یا نہیں؟ دنیا میں بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم ترتیب رکھتے ہیں کہ بھئی یہ کام پہلی ضرورت کا ہے، اس لیے پہلے سب سے بھئی یہ کرو کہ گھر خرید لو. بھائی سر جھکوانے کا ٹھکانہ ہونا چاہیے پہلے، تو سب سے پہلے ہم اہمیت دیتے ہیں گھر کو. جب گھر مل گیا اس کے بعد کوشش کرتے ہیں کہ بھئی اب کوئی اور کاروبار اور یہ سب چیزیں یہ بھی ہونا چاہیے. لیکن آج کل تھوڑی تبدیلی آ گئی، اب پہلی اہمیت کاروبار کی ہے. گھر تو کرائے پر بھی مل جائے گا، گھر کرائے پر لے لو، اور پہلا یہ ہے کہ جو پیسہ ہمارے پاس 10-15-20 لاکھ روپے ہیں اس کو کاروبار میں لگاؤ، تاکہ وہاں سے جو پیسہ آتا رہے تو وہ جمع ہوتا رہے گا، اور پھر اس سے مکان خریدیں گے. بعض لوگ پوری زندگی نہیں خرید پاتے، 10 کے 20, 20 کے 30, 30 کے 40, 50, 60, 70 وہ بڑھتے چلے جاتے ہیں، لیکن ان کو اتنا وقت نہیں ملتا کہ اس کاروبار سے وہ پیسے نکال سکیں، اپنا گھر خرید سکیں. بعض لوگ ایسے میرے پاس آئے کہ پتہ چلا کہ 20 سال سے وہ کوشش کر رہے ہیں گھر خرید نہیں سکے، اپنے کاروبار سے پیسے نہیں نکال سکے. لیکن ان کی زندگی اگر دیکھیں تو انہیں نہ دن کا سکون ہے نہ رات کا سکون. راتوں کو بھی گولیاں کھا کے سوتے ہیں بےچارے کہ کسی طرح نیند آ جائے، لیکن نیند پھر بھی نہیں آتی. ایک صاحب کو نیند نہیں آتی تھی، انہوں نے ایک گولی کھائی، دو کھائی، تین کھائی، یہاں تک کہ 10 گولیاں کھانے لگے روزانہ 10 گولیاں، اور پھر بھی اس کے باوجود نیند نہیں آتی تھی. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ وہ بےچارے انتقال ہو گئے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. آدمی بہرحال نیک تھے، ایک زمانہ تھا جو گزارا انہوں نے، لیکن بعد میں اللہ تعالیٰ نے توبہ کی توفیق دی اور خاتمہ بھی الحمدللہ اچھا ہی ہوا. تو بہرحال وہ مجھے یہ کہا کرتے تھے کہ میں 10 گولیاں نیند کی کھاتا ہوں تب جا کے کہیں تھوڑی بہت نیند آتی ہے، لیکن پوری نیند جس کو کہہ سکیں وہ پھر بھی نہیں آتی. اور ان کا معاملہ یہ تھا کہ مجھے کہتے تھے کہ جب گھر پہ پانی آنا بند ہو جاتا ہے تو میں لیٹرین میں نہیں جا سکتا، کیونکہ مجھے 20 لوٹے بہانے پڑتے ہیں تب جا کے جو ہے وہ میں فارغ ہوتا ہوں. ان گولیوں کا یہ سمجھ لیجیے رد عمل ہے کہ اجابت نہیں ہوتی تھی جب تک پانی نہ بہاتے رہے. اس وقت وہ یعنی اس قدر سخت ان کو قبض تھی اور اس قدر وہ، لیکن وہ بےچارے کہتے تھے کہ میں ایک زمانے میں رات دن بس فکرات میں پڑا رہتا تھا، رات دن لگا رہتا تھا کسی طریقے سے بس میری دولت جو ہے اس میں اضافہ ہو جائے، اور اس کا نتیجہ ہے کہ میں نے ٹینشن پال لیا.
اور سکون کے لیے پھر یہ گولیاں کھاتے رہے. نتیجہ یہ ہو گیا کہ بس بےچارے ایک دن اطلاع ملے گا ان کا انتقال ہو گیا. اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے. تو ایسے بہت سے لوگ ہیں رات دن جو ہے وہ ہم جو ہے وہ اپنے اپنا سکون غارت کر رکھا ہے اور نتیجہ آخر وہی ہے کہ ایک دن مرنا ہے. جو کچھ ہم نے بے سکونی کے ساتھ کمایا ایک دن چھوڑ کے جائیں گے. لیکن جس جنت میں جانے کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے اس کے لیے ہمارے پاس نہ وقت ہے نہ ہمارے پاس اس کے لیے کوئی سوچ ہے اور غور و فکر ہے نہ طریقہ کار ہے کہ ہم کیا کریں. نتیجہ یہ ہے کہ انسان صبح سے لے کر شام تک گھن چکر بنا ہوا ہے لیکن اس کو اپنی آخرت کی کوئی فکر نہیں. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بھی ارشاد فرمایا کہ دنیاوی اعتبار سے تو یہ لوگ بہت سمجھدار ہیں لیکن وہم عن الآخرت مغافلون, آخرت کے معاملے بالکل ڈھیلے. صحابہ کرام کے معاملات کو لیجئے, ان کو ایسا یقین تھا آخرت پر کہ دنیا کی زندگی انہیں خس و خاشاک کی طرح لگتی تھی, کوئی اہمیت نہیں تھی ان کی نظر میں. ایک صاحب نے مجھے کہا, مزارات کے سلسلے میں بات ہو رہی تھی, میں نے ان سے یہ بات عرض کی کہ جس نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم نے زندوں کے لیے اپنے زمانے میں پکا قبہ اور پکی تعمیر کو پسند نہیں کیا, وہ نبی کیا چاہیں گے کہ مردے جو ہیں ان کے محل بن جائیں؟ انہیں زندوں کے لیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہیں کیا کہ محلات بنائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ سب سے بدترین تعمیر وہ ہے, سب سے بدترین پیسہ وہ ہے جو تمہاری تعمیر میں لگے. جائز ہونا الگ بات ہے لیکن صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے معاملے کو دیکھتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو اونچا مقام دیا تھا ایسے ہی نہیں دے دیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک جگہ سے ہوا, آپ نے دیکھا کہ ایک صاحب نے مکان بنایا ہوا پکا اور قبا سا تعمیر ہوا ہوا ہے, آپ نے اظہار ناپسندیدگی فرمایا. تو ایک ساتھی نے صحابی نے ان صحابی کو آگاہ کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر تمہارے مکان کے پاس سے ہوا تھا لیکن پکا مکان دیکھ کر آپ نے پسند نہیں فرمایا اور ناپسندیدگی اظہار فرمایا. تو انہوں نے کہا اچھا یہ بات ہے, جب انہیں یہ پتا چلا فوراً گئے اور جا کر اس کو توڑ دیا اور توڑنے کے بعد بتلایا بھی نہیں آ کے کہ صاحب میں نے آپ کے کا جو منشا سمجھتے اس کو توڑ دیا. توڑ دیا اور بتلایا نہیں, یہاں تک کہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا وہاں سے گزر ہوا تو آپ نے جب دیکھا تو کہا کہ بھئی یہاں مکان تھا کیا ہوا؟ کہا کہ وہ تو انہوں نے توڑ دیا. اچھا, بہت خوش ہوئے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص وہ تھا کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ دنیا تو ایک سرائے خانہ ہے, مسافر خانہ ہے. یہاں جو تم محل تعمیر کرتے ہو, مکانات ایسے بناتے ہو کہ جو ہے وہ سو سو سال تک, دو دو سال تک کے منصوبہ بندیاں کرتے ہو کہ نہ ٹوٹے, اس طریقے سے تعمیر کرو, تو گویا ایسا بناتے ہو کہ ہم نے یہاں سے کبھی جانا ہی نہیں. بھائی آدمی اگر سفر پر کہیں جائے اور راستے میں کہیں پر پڑاؤ ڈالے, قیام کرے, تو کیا وہاں پر وہ کیا محل بناتا ہے؟ وہاں پر اس نے بس کسی بھی درخت کے نیچے پناہ لی, سائے میں ٹھہرے, کچھ دیر ٹھہرے اور چل پڑتا ہے. اسی طریقے سے کسی سرائے میں قیام کیا اور پھر آگے چل پڑے. اسی طریقے سے دنیا بھی سرائے خانہ ہے. اصل میں یہاں پر ہمارا رہنا ہمیشہ کے لیے نہیں ہے, لیکن ہم نے اس دنیا کو اپنے اوپر اتنا سوار کر لیا ہے کہ اپنی آخرت بالکل بھول گئے اور ہم نے یہ سمجھ لیا کہ ہم نے کبھی یہاں سے نکلنا ہی نہیں, کبھی جانا ہی نہیں. نتیجہ یہ ہے کہ اپنے دل کو پورے طور پر ہم نے دنیا کے اندر پھنسا لیا. میں نے ایک واقعہ سنایا تھا حضرت فریض الدین عطار رحمتہ اللہ علیہ کا. یہ عطار کی دکان تھی ان کی, جس میں مربے بھی ہوا کرتے تھے اور دوسری بہت سی چیزیں ہوتی تھیں. تو ایک مجذوب قسم کا آدمی ان کی دکان کے پاس آ کر کھڑا ہوا, ملنگ سا تھا کوئی, یعنی بظاہر دنیا بھی اعتبار سے ایسے ہی تھا. تو آ کر وہ بڑے گھور گھور کے ایک چیز کو دیکھنے لگا. تو انہوں نے پوچھا کہ بھئی کیا بات ہے, کیا دیکھ رہا ہے؟ اس نے کہا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تیری جان اس میں سے نکلے گی کیسے, اتنے ایسے قیمتی قسم کے مربے رکھے ہوئے ہیں, مربع سیب کا مربع بھی ہے, ہر کا مربع بھی ہے, اور ایسی چپکنے والی چیزیں ہیں, تو تیری جان تو اس میں پھنسی ہوئی نکلے گی کیسے؟ انہوں نے کہا جیسے تیری نکلے گی ویسے ہماری بھی نکل جائے گی. کہا کہ ہماری کیا, ہم تو ایسے گئے, یہ لو وہاں بھی گئے. یہ کہہ کے وہ شخص وہاں لیٹ گیا, چادر اوڑی, تھوڑی دیر بعد دیکھا تو وہ تو انتقال کر چکا تھا. تو دل پہ ایسی چوٹ لگی کہ وہ سب چھوڑ چھاڑ دیا. اور اس کے بعد پھر انہوں نے بہت سی کتابیں لکھی, انہیں میں سے ایک پندرامہ بھی ہے. فارسی زبان کے اندر ابتدائی کلاسوں کے بچوں کو پڑھایا جاتا ہے پندرامہ عطار کے نام سے. تو
تو اس کے بعد پھر ان کے دل پر یہ لگا کہ واقعی ہم نے دنیا میں اپنے دل کو ایسے پھنسا رکھا ہے, اور موت تو واقعی انہوں نے وہ لیٹے اور لیٹ کا چادر اوڑی اور لوگ سب کہا کہ ہمارا کیا دنیا, یہ لوگ ہم تو ابھی گئے. تو یہ چیز ہے اصل میں, دنیا میں ہم نے دل ایسا لگا رکھا اور پھنسا رکھا ہے کہ اس سے نکلنا ہمارے لیے بڑا مشکل ہے. اور بعض لوگ تو کہتے ہیں کہ صاحب ہمیں تو مرنے کی بھی فرصت نہیں, وہ یا موت ان کی اجازت سے آئے گی کہ بھائی اگر فرمائیں تو میں آؤں ورنہ واپس چلی جاؤں. یہ تو صرف انبیاء کا خاصہ ہے, موت کے فرشتے صرف انبیاء کے پاس اجازت لینے کے لیے آتے تھے, اور کسی انسان کے پاس اجازت لینے نہیں آتے. وہ تو آتے ہیں اور اپنا کام کر کے چلے جاتے ہیں, پتہ بھی نہیں چلتا. سلمان رضی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام, سلمان علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانے کا واقعہ ہے نا, کہ موت کا فرشتہ ان کے دربار میں آیا. ایک شخص وہاں موجود تھا تو اس کو انہوں نے بڑی حیرت سے دیکھا. اس شخص کا دل گھبرا گیا. اس نے سلمان سے کہا علیہ الصلوۃ والسلام کہ میرا دل گھبرا گیا اس شخص کے گھورنے سے, آپ ایسا کریں کہ مجھے فلاں علاقے میں فلاں ملک میں پہنچا دیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں قدرت عطا فرمائی تھی کہ زمین بھی ان کا حکم مانتی تھی, ہوا بھی ان کا حکم مانتی تھی, تو انہوں نے ہوا کے ذریعے سے ان کو کسی اور علاقے میں پہنچا دیا, دوسرے ملک. تو دوسرے دن یا اسی دن جو ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ملک الموت سے پوچھا کہ بھئی تم نے فلاں شخص کو بیچارے کو گھور کے دیکھا اور اس شخص کی جو ہے وہ تو مصیبت میں آ گیا ہو, اور اس نے مجھے یہ کہا کہ مجھے فلاں علاقے میں پہنچا دو, تو تب میں نے اس کو پہنچا دیا وہاں پر. تم نے ایسا کیوں کیا, کیوں ڈرایا تم نے اس کو؟ کہا کہ بات یہ ہے کہ اس کی موت کا حکم میرے پاس آ چکا تھا اور مجھے یہ کہا گیا تھا کہ یہ شخص فلاں علاقے میں ہوگا, وہاں پر تم نے اس کی روح قبض کرنی ہے. میں نے اس کو یہاں دیکھا تو مجھے حیرت ہوئی, اس لیے میں نے اسے گھور کے دیکھا کہ یہ تو یہاں ہے اور حکم مجھے وہاں ہوا ہوا اس کی موت کا. تو دیکھیے یہ گھور کے دیکھا, اسی سے اس کا دل گھبرا گیا اور کہا کہ مجھے وہاں پہنچا دیجیے. تو بھائی کام تو اللہ تعالیٰ کا اندرون خانہ چل رہا ہے, وہ نظام جو اللہ چلا رہے ہیں اس کو تو ہم شکست کبھی نہیں دے سکتے. جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں وہ ہوگا, اس لیے جہاں موت آئے گی وہاں آئے گی. لیکن یہ اس طریقے سے اپنے آپ کو کم از کم اس کی تیاری تو ہو نا, اتنے مشغول اپنے آپ کو دنیا میں کر لیں کہ آخرت کے لیے ہم سوچے بھی نہیں, غور و فکر بھی نہ کریں, اس کو ہم جو ہے یوں سمجھ لیں کہ یہ سب بیکار کی باتیں ہیں. یہ بیکار کی باتیں نہیں. آج جو بہت اپنے آپ کو عقل مند سمجھتے ہیں کل اپنی عقل مندی پر پچھتائیں گے, اور جن کو آج لوگ دیوانہ اور پاگل سمجھتے ہیں ان کی فرزانگی پر وہ ان کو کہیں گے کہ واقعی عقل مند تو یہ تھے. اور یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, قرآن مجید میں کفار نے اہل ایمان کو کہا کہ الا انہ ہوں سبحا, بلکہ کہا کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاء. ان کو جب کہا گیا کہ ایمان لاؤ جیسے صحابہ کرام ایمان لائے, تو کہا کہ ان بیوقوفوں کی طرح ایمان لے آئے, ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں, پہننے کو کچھ نہیں, رہنے کو کچھ نہیں, رہن سہن کو کچھ نہیں, ہمارے پاس سب کچھ موجود ہے, ان بیوقوفوں کی طرح ایمان لے آئے ہم. تو قرآن نے کیا کہا, الا انہم ہم السفہاء, بیوقوف یہ خود ہیں, ولکن لا یعلمون, لیکن یہ جانتے نہیں اس بات کو. آنکھ جب کھلے گی تو پتہ چلے گا. اصل میں بھائی کام تو سارا کا سارا عشق ہی کراتا ہے, عشق نہ ہو تو کچھ بھی نہیں ہے. اللہ کی محبت اگر دل میں ہوگی پھر انسان ساری دنیا کو خاطر میں نہیں لاتا, لیکن اگر اللہ کی محبت دل میں نہیں ہے تو پھر یہ سوچے گا کہ فلاں ناراض ہو جائے گا, بھائی ناراض ہو جائے گا, وہ دوست ناراض ہو جائے گا, بیوی ناراض ہو جائے گی, بچے ناراض ہو جائیں گے, اور فلاں محبوب میرا ناراض ہو جائے گا, پھر یہ سب چیزیں سوچے گا. پھر بالوں کا اسٹائل بھی وہ سوچے گا, اگر ایسے کر لوں گا تو وہ ناراض نہ ہو جائے, کیونکہ اس کو یہ اسٹائل پسند ہے یہ پسند نہیں. تو دنیا کے محبوبوں کا تو ہم اتنا خیال رکھتے ہیں, جن کے لیے سائی سائی رات بھی تکیے بھگوتے رہے روتے رہے انہیں پتہ نہیں چلتا کہ کوئی رو رہا ہے, لیکن اللہ کی یاد میں ایک آنسو نہیں نکلتا ہمارا. کہ اگر ہم ایک آنسو بھی نکالتے ہیں تو اللہ کو معلوم ہے کہ میرا بندہ میری یاد میں رو رہا ہے. ایسے محبوب سے دل لگاؤ, یہ فانی بتوں سے کیا دل لگانا, یہ تو ایسے ہی ہیں, آج ہیں کل نہیں ہیں, اور حقیقت ان کی کیا ہے, کچھ بھی نہیں. جن کی خاطر ہم جان دیتے ہیں اور اپنی دنیا برباد کر لیتے ہیں, کہتے ہیں صاحب میں بس چھلانگ لگا لوں گا, خودکشی کر لوں گا, اپنے آپ کو قتل کر ڈالوں گا, ختم کر ڈالوں گا اگر میرا یہ کام نہیں ہوا, لیکن آپ سوچیں تو صحیح کہ وہ ہے کیا, ان کی حقیقت کیا ہے. چار پانچ مرتبہ اگر جلاب آ جائیں تو ان کی شکل پر سے ساری کی ساری جو یوں کہہ لیجیے رونق ختم ہو جاتی, پتہ چلا صاحب کہ 10 آور دوا استعمال کر لی ہے, ویسے ہی جو ہے وہ
اس قسم کا معاملہ ہو گیا تو سارے چہرے کی رونقیں ختم ہو جاتی ہیں صرف چند جلابوں میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے چہرے پر رونق تو اسی چیز کی تھی جو نکل گئی, اس پر عاشق تھا. تھوڑا سا غور و فکر سے کام لیں, اگر ذرا سا غور و فکر کریں گے تو پتہ چلے گا کچھ بھی نہیں, دنیا کی حقیقت کچھ نہیں. بلا شبہ اللہ تعالی نے جو آپ کے رشتے بنائے ہیں بحیثیت بیوی کے, جو حقوق رکھے ہیں شوہر کے حقوق رکھے ہیں, ان کو ضرور ادا کریں. ماں باپ کے حقوق کو ادا کریں, بہن بھائیوں کے حقوق کو ادا کریں. شریعت اس سے منع نہیں کرتی بلکہ ترغیب دیتی ہے. رشتے داروں کے حقوق کو ادا کریں. آج ہر آدمی پریشان, میں آپ کو کیا بتاؤں کس کس قسم کے لوگ کیسی کیسی پریشانیاں لے کے آتے ہیں اور سناتے ہیں بیچارے, لیکن سب ایک ہی میں مبتلا ہیں. آپ خود سوچ لیجئے, غریب رشتے دار اگر گھر پہ آ جاتا ہے ہمیں اس کا آنا برا لگتا ہے. ایک زمانہ تھا کوئی رشتے دار آتا تھا لوگ بڑے خوش ہوتے تھے کہ بھائی ہمارا فلاں عزیز آیا, لیکن آج جب گھر پہ کوئی آتا ہے تو اس کا آنا بھی سوچتے ہیں کہ جائے گا کیسے. تدبیر اختیار کرتے ہیں کوئی نہ کوئی, وہ جی صاحب مجھے بڑا ضروری کام تھا, آپ ایسے غلط وقت پہ آئے ہیں اور میں تو بالکل جانے کے لیے تیار بیٹھا ہوں اور آپ اس وقت آئے ہیں. میں وہ بیچارہ کہتا ہوں ہاں جی ضرور جاؤ بھائی, میں تو ملنے آیا تھا, خیر مل لیا بس چلے ٹھیک. لیکن یہ معاملہ آج ہمارا ہے, صرف دنیا کی محبت اتنی دل میں آ گئی ہے کہ ہمارے دل ہم اور کچھ سوچتے ہی نہیں اس کے سوا. تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں اس جنت کی رغبت اور اس جنت کی طرف جانے کے لیے کچھ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جس سے ہم نے بالکل آنکھیں بند کر رکھی ہیں, جو ایک حقیقت ہے. صحابہ کرام کا یہ معاملہ تھا کہ ان کی جب موت کا وقت آتا بڑے خوش ہوتے تھے. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے خوش ہو رہے ہیں اور گھر والے رو رہے ہیں, تو ان سے انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ میں تو اس لیے خوش ہو رہا ہوں کہ انشاءاللہ غدن نلقا محمد و اصحابی, کہ انشاءاللہ کل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اور ان کے اصحاب سے ملاقات ہوگی. تو الحمدللہ یہ بھی دل میں سوچے, موت جو ہے ایسی چیز نہیں ہے کہ اس کو جو ہے آدمی دل کو لگائے, یہ تو بڑی ایسی محبت کی چیز ہے کہ جنت میں جا نہیں سکتا جب تک موت نہیں آئے, اللہ سے مل نہیں سکتا جب تک موت نہ آئے, حوران اور حورے اور غلمان مل نہیں سکتے جب تک کہ موت نہ آئے. موت آئے گی تو ساری چیزیں ملیں گی, جتنی بھی نعمتیں اللہ نے ابد الآباد کے لیے انسان کے لیے تیار کر رکھی ہیں یہ تو موت کے بعد ہی آئیں گی, موت سے پہلے کیسے مل جائیں گی. اللہ تعالیٰ نے ایک جہان ایسا بنایا جس میں خوشی ہی خوشیاں ہیں اور وہ جنت, ایک جہان ایسا بنایا ہے کہ جس میں غم ہی غم ہے اور وہ دوزخ, اور کچھ ایک جہان ایسا ہے کہ جس میں غم بھی ہیں اور خوشیاں بھی ہیں وہ دنیا. تو بھائی یہاں خوشیاں بھی آتی ہیں, یہاں غم بھی آئیں گے. غم آ جائیں تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ یا اللہ اس کو دور کر دیں, اور پھر صبر بھی اختیار کریں, اور اللہ تعالیٰ خوشیاں عطا فرمائے تو اللہ کا شکر کریں کہ اللہ آپ نے خوشی عطا فرما دی, میں اس کے قابل نہیں تھا. تو اس لیے اگر موت ایسی چیز نہیں ہے, وجہ کیا ہے موت کو برا کیوں سمجھتے ہیں, کہ زندگی میں اس کی تیاری نہیں کرتے. ہم نے یہ سوچ رکھا ہے کہ ہم نے یہاں سے مرنا ہی نہیں جانا ہی نہیں, نتیجہ یہ ہے کہ جب کوئی مر جاتا ہے تو پھر واویلا کرتے ہیں, روتے ہیں, چیختے ہیں, چلاتے ہیں کہ یہ ہو گیا وہ مر گیا اور یہ ہو گیا صاحب. لیکن اگر پہلے سے ہم تیاری کر لیں, یہ میں نے موضوع اس لیے چھیڑا کہ میرے پاس ایک دوست آئے کل اور اگر انہوں نے ذکر کیا اپنے کسی عزیزہ کا اور بہت ہی مطلب ان کی میں نے اندازہ لگایا کہ بڑی محبت ہے ان کو اس سے اور اس بات سے بڑے گھبرا رہے ہیں کہ کہیں وہ مر نہ جائے, انتقال نہ ہو جائے, تو میں نے ان کی تسلی کے لیے کچھ باتیں عرض کی کہ دیکھو بھائی تیاری تو دونوں طرح سے کر لو, اللہ تعالیٰ سے یہ دعا بھی کرو کہ اللہ ان کو شفا عطا فرما دے, اور دل میں یہ بھی خیال کر لو کہ خدا نہ کرے اگر موت کا وقت آ گیا ہے اور دنیا سے رخصت ہو جاتی ہے تب بھی ہم اللہ کی رضا میں راضی ہیں. یہ ذہن بنا لو اپنا, اگر ذہن بنا لو گے انشاءاللہ ان کے مرنے پر افسوس تو ہوگا لیکن ایسا واویلا اور رنج اور غم نہیں ہوگا جیسا کہ لوگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, بحیثیت عزیز ہونے کے رشتے دار ہونے کے ایک انسان کو غم ہوتا ہے, انسان زندگی جن کے ساتھ گزارتا ہے ان سے محبت بھی ہوتی ہے اور جب وہ رخصت ہوتے ہیں تو آنکھوں میں آنسو بھی آتے ہیں, دل بھی روتا ہے. لیکن بس شکوا مت کیجیے, زبان سے شکوا یہ نہ کرے کہ بھائی یہ بتاؤ اس کا ابھی جوانی میں مر گیا, اس کو کوئی وقت تھا آنے کا موت آنے کا, الحیاز باللہ, یا اللہ میاں کو یہی مارنے کے لیے رہ گیا تھا, دنیا میں اور کوئی نہیں تھا. اس قسم کی جو باتیں ہوتی ہیں اور شکوا شکایتیں یہ جائز نہیں ہیں. تو میں نے کہا ذہن تو اپنے بنا لو تم کہ بھائی اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے, لیکن بالفرض اگر انتقال ہو جاتا ہے تو تم جو ہے اس کی بھی ابھی سے ذہن بناؤ کہ بھائی انشاءاللہ میں اللہ کی رضا میں راضی ہوں, اللہ جو آپ کریں گے میں اس میں خوش ہوں. اگر نہیں بناؤ گے بھائی اور مر جائے گی تو کیا کرو گے, کوئی مر جائے گا تو کیا کرو گے بتاؤ, غم زیادہ ہو جائے گا.
اور اللہ کی رضا میں راضی رہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ دکھ دے تو خوش، خوشیاں دے تو خوش، مال دے تو خوش، چھین لے تب خوش، اولاد دے دے تب خوش، اور اولاد لے لے تب خوش. دیکھیے وہ صحابیت تھی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غالباً، کہ شوہر سفر پر گئے ہوئے یا باہر گئے ہوئے تھے کہیں، واپس آئے تو بیٹا ان کا بیمار تھا. انہوں نے پوچھا کہ ہاں بھائی بیٹے کا کیا حال ہے؟ کہا کہ الحمدللہ آرام سے کھانا وانا کھلایا، اور اس کے بعد اپنے شوہر کا جو حق ہے کہ اس کے لیے آدمی تیاری کرے کہ جس سے وہ جادی میں نظر آئے، تو یوں سمجھ لیجئے کہ اپنی تیاری بھی کی انہوں نے، اور اس کے بعد شوہر سے ہم بستر بھی ہوئی. اور جب یہ سارے معاملات ہو گئے تب اس خاتون نے کہا کہ ایک بات بتلائیے، اللہ اگر یہ صحابی جو تھے ان کو بڑا رنج ہوا، بہت ہی رنج ہوا، اور یہاں تک کہ انہوں نے جا کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں شکایت کی کہ رات ایسے ایسے واقعہ پیش آیا اور بیوی نے میرے بتلایا نہیں، یہاں تک کہ میں نے جو ہے وہ صحبت بھی کی اور اس کے بعد پھر اس نے سب کچھ کہا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تحسین فرمائی اس خاتون کی اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے اس عمل سے راضی جو تم نے کیا. اور اس کے بعد پھر آپ نے دعا فرمائی ان کی نسلوں سے حافظ قرآن پیدا ہوئے، سات نسلوں سے، یعنی اس حق کے مجامعات کے سلسلے میں جو حق ادا کیا تھا انہوں نے، اللہ تعالیٰ نے اس سے جو اولاد ٹھہرائی اس سے بھی لڑکا پیدا ہوا، اور اس کے بعد مزید ان کی اولادیں ہوئیں جس کے جو سب کے سب حافظ قرآن. اور حافظ قرآن کا مطلب اس زمانے کے حافظ قرآن کی طرح نہیں، یہاں تو اس زمانے میں اللہ تعالیٰ تو بہت بڑی دولت عطا فرماتے ہی ہیں، لیکن ہم اس کی قدر نہیں کرتے، گھر گھر جا کے اس کو بیچتے ہیں، گھر گھر جا کے فروخت کرتے ہیں، اور بس ہم نے اس کا حق تو زیادہ سمجھ رکھا ہے کہ دکان کھولی تو قرآن پڑھوا لیا، مر گئے تو جناب قرآن خوانی کرا لی، اور کوئی جناب لڑائی جھگڑا ہو گیا عدالت میں جا کے سر پہ اٹھا لیا، حلف اٹھا لیا. ہم نے تو قرآن کا یہ حق ادا کیا. ابھی چند دن پہلے ایک صاحب میرے پاس آئے اور آ کر کہنے لگے کہ صاحب وہ میں بہت پریشان ہوں، اور میں نے جو ہے وہ فال نکالی تھی قرآن مجید سے، میں بہت پریشان ہوں. میں نے کہا آپ قرآن کو کیا فال کی کتاب سمجھتے ہیں؟ فال نامہ ہے کیا یہ؟ تو یہ امت محمدی اب حق ادا کر رہی ہے کہ قرآن مجید کو فال نامہ سمجھ لیا، نام رکھنے کی کتاب سمجھ لیا ہے، جناب قرآن سے نام نکالا. ارے بھائی قرآن ناموں کی کتاب تھوڑی ہے. اور اللہ تعالیٰ معاف کرے کہ ایسے ایسے طریقے اختیار کرتے ہیں کہ صاحب صفحہ پلٹیے اور اس کے بعد پھر گیارہ صفحے پلٹیے، اس کے بعد پھر گیارہویں لائن میں دیکھیے جو نام آ جائے وہ رکھ لیں. میں نے کہا اگر شیطان کا نام آ جائے گا تو وہ رکھ لو گے گیارہویں لائن میں؟ فرعون کا نام آ جائے گا تو رکھ لو گے؟ بھائی اپنی طرف سے طریقے گھڑ رکھے. قرآن کوئی ناموں کی کتاب تھوڑی ہے، قرآن مجید راہ ہدایت ہے، ظلمتوں سے نکال کر جو ہے وہ نور کی طرف لانے والی ہے، اور ہم نے اس کو صرف یہ سمجھ لیا کہ قرآن مجید بس صرف اس لیے ہے کہ میاں کوئی مر جائے تو قرآن خوانی کرا لو اور گھر میں خیر و برکت کے لیے پڑھ لو اور بس کچھ نہیں. حالانکہ قرآن مجید تو انسانی جسم کی کیٹلاگ ہے، اللہ تعالیٰ نے جو جسم انسانی نازل کیا ہے اس کے ساتھ ساتھ اس کتاب کو بھی نازل کیا ہے کہ یہ جو مشینری ہم نے اتاری ہے وہ قرآن مجید دیکھتے جاؤ اور اس کو اس کے مطابق بناؤ. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ سے کسی نے پوچھا آپ کے اخلاق کے بارے میں، تو انہوں نے فرمایا کہ کان خلقہ القرآن، ان کے تو سارے کے سارے اخلاق قرآن مجید تھے. اور ایک روایت سے پتہ چلتا ہے کسی نے کہا کہ ایک قرآن مجید تو وہ ہے جن کو ہم ہاتھوں میں لے کے پڑھتے ہیں، اور ایک قرآن مجید اگر چلتا پھرتا کسی نے دیکھنا ہو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا. اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں ہم سے میرے بھائی کہ ہم اپنی زندگیوں کو قرآن مجید کے مطابق ڈھالیں اور سنجیدگی سے جائزہ لیں، صدقہ دل کے ساتھ کہ ہم کتنے دن یہاں رہیں گے، کتنی عمر ہماری گزر گئی. کوئی میرا بھائی 40 کا ہو گیا، کوئی 45 کا ہو گیا، کوئی 50 کا ہو گیا، کوئی 60 کا ہو گیا، کوئی 70 کا ہو گیا، اب تو کچھ بونس ہی میں چل رہے ہیں. یعنی عمر جو ہے 60 سال کی عام طور پر یہ عمر تبھی کہلاتی ہے، 60 کے بعد جتنی بھی یہ سب بونس میں، یعنی ہونا تو یہ چاہیے کہ 60 کے بعد جو ہے وہ ایک دن بھی نہ ملے تبھی عمر. لیکن اللہ تعالیٰ نے اگر اس کے بعد دے دی ہے تو بھائی غفلت میں پھر بھی ہم گزار رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے کہ ہم نے بالکل آخرت کے معاملے میں آنکھیں بند کر رکھی، اور ہم یہ سوچتے ہیں مر جائیں گے تو صاحب وہ قرآن فلاں ختم کر لے گا. چنانچہ میں نے بہت سے گھرانوں میں دیکھا کہ 30 قرآن ختم کی ہے، اور بچیاں لے کے قرآن مجید گھر گھر جاتی ہیں کہ ایک سپارہ میں یہ پڑھ لینا یہ پڑھ لینا، بعد میں پھر مولوی صاحب کو دیے جاتے ہیں کہ 30 قرآن ختم کیے، 1,00,000 مرتبہ جو آیت کریمہ کا ختم کیا، اتنی مرتبہ قل شریف پڑھی اور یہ کیا، یہ سب ثواب پہنچا دیں.
میں نے کہا جس نے پڑھی وہ نہیں پہنچا سکتا، پورا قرآن تو تم ختم کرو، سوا مولوی صاحب پہنچائیں. تو بات یہ ہے کہ یہ ساری کی ساری جہالت کی باتیں ہیں. اللہ رب العزت اپنے بندوں کی شہرت سے بھی زیادہ قریب ہیں. جب قرآن مجید پڑھیں نیت کر لیں کہ میں اپنے فلاں عزیز کو اس کا ثواب پہنچاؤں گا، بس کافی. مجید دعا کرنے کی بھی ضرورت نہیں، جب آپ نے نیت کر لی تو جو پڑھ رہے ہیں اس کا ثواب خود بخود ڈائریکٹ پہنچ رہا ہے. اتنے آسان ہے ہمارا دین. اور بالفرض اگر یہ نیت نہیں کی تو جو کچھ پڑھا ہے آپ کہتے ہیں کہ اللہ میں نے جو کچھ پڑھا ہے اور اس پر آپ نے جو کچھ اجر و ثواب مجھے عطا فرمایا ہے، اس کا ثواب سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش فرما دیجیے، انبیاء کرام کی خدمت میں پیش فرما دیجیے، صحابہ کرام کی خدمت میں پیش فرما دیجیے، اور آج تک جتنے اولیاء کرام ہیں ان کی خدمت میں پیش فرما کر میرے فلاں عزیز کی خدمت میں پیش فرما دیجیے. بتائیے سب کو پہنچ گیا؟ اور جتنا پہنچا ہے سب کو اتنا ہی انشاءاللہ اس کو بھی پہنچے گا، کوئی کمی نہیں ہوگی. یہ خود کر لیجیے. اور جتنے محبت کے ساتھ آپ پہنچائیں گے صدق دل کے ساتھ، کوئی اور تھوڑی پہنچائے گا. بتائیے کرائے کا آدمی، کرایہ دار کیا اس مکان سے اتنی محبت کرتا ہے جتنا مالک مکان کرے گا؟ کرائے کے مکان میں اگر کوئی رہ رہا ہے تو وہ اتنی پرواہ کرے گا؟ تو اسی طریقے سے پڑھنے والے تو بھائی کرائے کے لوگ ہوتے ہیں، آج کل تو پیسے لیتے ہیں اور لوگ پڑھواتے ہیں. لوگوں نے خراب کر رکھا ہے، ان کا قصور کم ہے، لوگوں کا قصور زیادہ ہے. لوگ پڑھواتے کیوں، خود کیوں نہیں پڑھتے؟ ہم نے قرآن مجید کو پسے پوچھ ڈال رکھا ہے، ہم اس کی تلاوت ہی نہیں کرتے، سمجھتے نہیں کہ قرآن ہم سے کیا تقاضے کرتا ہے. کرائے کے کچھ لوگ لے آئے، ان کو پڑھوا لیا، جاتے ہوئے 1500 روپے ان کے ہاتھ پہ رکھے. وہ بھی ایسے جاہل نالائق لوگ ہیں، اللہ نے ان کو ایسی عظیم الشان کتاب دی پڑھنے کے لیے، انہوں نے 1500 روپے اس کو بیچ دیا اور اس کے بعد کچھ کھا پی کے چلے گئے خوش خوش. میں بھی خوش آپ کو. ان کاموں سے اللہ تعالیٰ خوش نہیں ہوتے، یہ سمجھ لیجیے. سب یہ کھانے پینے کے دھندے بنا رکھے ہیں. آپ کھانے کھلانا پلانا بند کر دیجیے، ایک ٹیڑی پیسہ مت دیجیے، پھر میں دیکھتا ہوں کون آتا ہے آپ کے گھر پہ پڑھنے کے لیے، پتہ چل جائے گا کتنے خلوص کے ساتھ کون پڑھتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہم پر رحم فرمائے، ہم کچھ سوچیں. تو میں کہہ رہا تھا کہ قرآن کے حافظ ہماری طرح کے نہیں، اس زمانے کے. اس زمانے میں جو قرآن حافظ ہوتا تھا تو وہ عالم بھی ہوتا تھا قرآن مجید کا. صحابہ کرام سورہ بقرہ کو پڑھتے تھے تو 8-8 سال لگ جاتے تھے صرف سورہ بقرہ کو پڑھنے کے. ہمارے 8 سال کا بچہ حافظ بن جاتا ہے تو الحمدللہ، یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. خدا نہ کرے ممانعت نہیں، ضرور پڑھوانا چاہیے. لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ 8 سال صرف سورہ بقرہ کے پڑھنے میں لگتے تھے. اور وہ کیسے پڑھتے تھے، اس کا شان نزول، اس کی تفسیر، اس کا ترجمہ، اس کا مفہوم، اور پھر خود اس پر عمل کرتے تھے، تب آگے بڑھتے تھے. یہ قرآن مجید پڑھتے تھے، حق ادا کرتے تھے اس کا. ہم تو حق بھی ادا نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ حالانکہ ہمیں یہ کہتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، اے ایمان والے اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے. بتاؤ ہم جتنا سانپ اور بچھو سے ڈرتے ہیں کیا اتنا اللہ سے ڈرتے ہیں؟ جتنا آج پولیس والے سے ڈرتے ہیں، کسی فوجی سے ڈرتے ہیں، رینجرز والے سے ڈرتے ہیں، کیا اتنا بھی ہم اللہ سے ڈرتے ہیں؟ اگر ہم اللہ سے اتنا ڈر رہے ہوتے تو پھر اپنی تنہائیوں کے اندر وہ برے کام نہ کرتے جو ہم آج کر رہے ہیں، اپنی مجلسوں میں وہ کام نہ کرتے جو آج ہم کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا ویگنوں والے مسجد چلا رہے ہیں، گانے بجا رہے ہیں، پولیس والے کو دیکھا بند کر دیا. اللہ میاں کا خوف نہیں؟ اس کا مطلب کیا ہوا کہ پولیس والے کا ڈر بہت زیادہ ہے ہمارے دل میں، اور اس بات کا ڈر ہے کہ مجھ سے یہ 200-400-500 نہ کھینچ لے. لیکن اگر ڈر نہیں ہے تو اللہ رب العزت پیدا کرنے والے کا، تو یہ بات ہے یہ نہیں. اور بہت سی چیزیں ایسی کہ ہم جو ہے وہ دنیا کے ڈر سے کسی کام کو روک لیں گے لیکن اللہ کے ڈر سے وہ نہیں کرتے. بھائی اصل چیز یہ ہے کہ اللہ کے ڈر سے ہم روکیں. دنیا سب کہہ رہی ہو کہ یہ کام کرو، لیکن ہم کہیں کہ نہیں، ہم اپنے اللہ کے کو ناراض کرنے والا کام نہیں کریں گے. بس یہ ہے اصل چیز. ہم ایسے رہے یا کہ ویسے رہے، وہاں دیکھنا ہے کہ کیسے رہے. آخرت میں کیا ہوگا وہ دیکھو بھائی، وہ سوچو. دنیا اللہ تعالیٰ دنیا کمانے سے منع نہیں فرماتے، دنیا حاصل کرنے سے منع نہیں کرتے. جائز طریقے سے حاصل ہو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، جائز جگہوں پر خرچ ہو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. مقصد یہ ہے کہ دنیا میں رہ کر دنیا کی چیزوں کو بھی اپنائیں لیکن اس کے بعد آخرت سے غفلت اختیار نہ ہو. بے شک انجینئر بنے، کوئی شخص ڈاکٹر بنے، پائلٹ بنے، کچھ بھی بنے، لیکن اگر وہ مسلمان نہیں بن رہا تو پھر کیا بن رہا ہے؟ ہم سبھی کچھ ہیں لیکن مسلمان بھی ہیں کہ نہیں، اس پر غور کریں. اس لیے میرے عزیز بھائی اس طرح غور کرنا چاہیے، مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری، یہ بڑی کام کی چیز ہے. اس کی طرف ذرا بھی ہمارا دھیان نہیں ہے. ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے کہ مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کریں. آخر ایک دن ہم نے قبر میں جانا ہے، اور چاہے وہ کتنی کیسی عمر کا آدمی ہو،
چالیس سال کا ہو یا پینتالیس سال کا ہو، بیس سال کا ہو یا پچیس سال کا ہو، آخر ایک وقت آئے گا تو صحیح دبے پاؤں یہ وقت گزر رہا ہے. یقین کریں پیچھے پلٹ کے جب ہم دیکھتے ہیں اپنی عمر کو تو یقین نہیں آتا کہ چالیس پینتالیس سال ایسے گزر گئے اور وقت گزرتا چلا جا رہا ہے. جب یہ سوچتے ہیں کہ یہاں پر آئے ہوئے کتنے عرصے گزر گیا، فلاں وقت وہاں پر کتنے وقت گزر گیا، وقت گزرتا چلا جا رہا ہے. ہر آدمی کوشش کرتا ہے جلدی جلدی مہینہ آئے تاکہ مہینے کے بعد تنخواہ ملتی ہے، خوشی ہوتی ہے. لیکن اس خوشی کے ساتھ ساتھ ایک چیز یہ بھی ہے کہ عمر بھی ختم ہوتی چلی جا رہی ہے. بچے چھوٹے ہوتے ہیں، تمنا ہوتی ہے جلدی سے بڑے ہو جائیں، لیکن جیسے جیسے وہ بڑھ رہے ہیں ہم ویسے ویسے گھٹ رہے ہیں. سال گرہ مناتے ہیں، حالانکہ سال گرہ کا مطلب یہ ہے کہ ایک سال گر گیا. گرنے پر خوشی منانی چاہیے بھائی یا غم؟ گرنے پر تو کوئی خوشی نہیں مناتا، تو جتنے سال لے کے آئے تو اس میں سے ایک سال کم ہو گیا. ہر لمحے پر ہمیں فکر کرنی چاہیے کہ ہمارا ایک وقت، ایک لمحہ کم ہو گیا زندگی کا. اس لیے جو وقت اللہ تعالی نے دیا ہے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے وقت کو اللہ اور رسول کے احکام کے مطابق ہم اپنی زندگی گزاریں، اور قرآن مجید کو پڑھیں، سمجھیں، اور اس میں جو غور و تدبر کی چیزیں ہیں ان میں غور و تدبر کریں، ترجمے کے ساتھ پڑھیں. ترجمہ نہیں آتا، سیکھیں کسی سے، اور آج کل ایسے مستند ترجمے موجود ہیں ان کو پڑھیں. اور پڑھنے کے بعد جو بات سمجھ میں نہیں آتی، کیونکہ ہر بات فوری طور پر سمجھ میں نہیں آئے گی، وہاں نشان لگا لیں پینسل سے اور اس کے بعد وہ پوچھ لیں. از خود کوئی رائے قائم مت کریں کہ بھائی میرا اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے یا میری نظر میں اس کا یہ مطلب ہے. ہماری نظر کوئی چیز نہیں، اس لیے ممکن ہے ہم غلط سوچ رہے ہوں تو، لیکن قرآن مجید میں غور و فکر کریں، تدبر کریں، اور صحابہ کرام کے واقعات کو پڑھیں. انہوں نے زندگی کس طرح گزاری ہے اس طریقے پر گزارنے کی کوشش کریں. بہرحال آخر میں فرمایا گیا کہ اعدت للمتقین، یہ جنت تیار کی گئی ہے تقوی والوں کے لیے. اور تقوی کا مطلب آپ جانتے ہیں، فرما بردار بچہ اس بات کو خوب سمجھتا ہے. یوں سمجھ لیجئے کہ کوئی شخص اگر کسی کی اولاد کو کوئی چیز دے اور وہ بچہ اگر لائق ہے تو وہ اپنے باپ کی طرف دیکھے گا کہ باپ کیا کہتا ہے، نظر باپ کی کیا ہے، ناراض ہوگا یا خوش ہوگا، ابا خوش ہوں گے یا ناخوش ہوں گے اس چیز کو لینے سے. اگر وہ یہ دیکھے گا کہ ابا ناخوش ہوتے ہیں تو وہ فوراً منع کر دے گا، نہیں میں نہیں لوں گا، میں کیوں نہیں لوں گے، ابا ناراض ہوں گے. اسی طریقے سے جب ہم کوئی کام کریں تو یہ دیکھ لیں کہ ہمارے ربا خوش ہوں گے یا ناراض ہوں گے. اگر ربا جو ہیں وہ خوش ہوں گے تو وہ کام کر لو، اور اگر ناراض ہوں گے تو چھوڑ دو. تو بس اپنی اولاد کی طرف نظر کر لے آدمی خالی. جس طرح فرما بردار اولاد اپنے باپ کی طرف دیکھتی ہے، اسی طریقے سے فرما بردار بندے اپنے رب کی طرف دیکھتے ہیں کہ ہم جو کام کر رہے ہیں اس کام سے اللہ تعالیٰ خوش ہوں گے یا ناراض ہوں گے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں اپنی مرضیات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، وہ کام لے لے اللہ تعالیٰ ہم سے جن سے وہ راضی ہوتے ہوں، اور ایسے کاموں سے اللہ تعالیٰ بچنے کی توفیق عطا فرمائے جو اللہ کو ناراض کرنے والے ہوں. تو آخر دعوانا الحمدللہ.